अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, सलामत रखे, खुश रखे। आपके बच्चों पर आपका साया कायम रहे और आपके वालिदैन का भी साया आप पर कायम रहे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें। राय जो आपसे मांगी जाए उसका इजहार ज़रूर किया जाए। एक पेज सुना करते थे हम, एक पेज पर हैं। मुल्क की तबाही के लिए शायद वो एक पेज पर थे, लेकिन सबसे पहली जो मैं ख़बर दूंगा आपको कि कल जो कौमी असम्बली में और सेनेट में बिल मंजूर हुए थे वो बाकायदा तौर पर कानून बन चुके हैं, क्योंकि रात को ही कायम मकाम सदर यूसुफ रज़ा गिलानी ने इस पर दस्तखत कर दिए थे। अब इसका गज़ट नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया, वो लागू हो चुका है। हुकूमत ने खामोशी से ऐसा सरप्राइज़ दिया है कि अडयाला में इमरान खान साहब और उनके हैंडलर्स और उनके बॉस और उनको 10 साल का प्लान देने वाले परेशान बैठे हैं, अगर ये ख़बर उन तक पहुंच गई है तो। दोस्तों, एक पेज सुना करते थे हम कि एक पेज पर है हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट, एक पेज पर है, लेकिन मुल्क की तबाही के लिए थी। मैं ये किसी की दुश्मनी में बात तो नहीं कर रहा, ये आप लोगों को भी पता है कि वो तबाही क्या थी। धरनों की सियासत थी एक पेज के लिए, चाइनीज़ सदर का दौरा रोकने के लिए एक पेज पर, फिर उसके बाद जब वो तशरीफ़ ले आए तो कोयटा में जो सड़क पर लाशें पड़ी थी उनको दफनाने ना देने, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं। और फिर जो मुल्क की इकॉनमी का हाल हुआ वो आपके सामने था। लेकिन मुझे लगता ये है, ये जो आज के कल के जो बिल हैं, ये शायद इनको अगर आप माशी तौर पर एक पेज पर कहें तो गलत ना होगा। ये कोई ज़ाती मफादात के तौर पर 10 साल के इक़्तिदार को तवील करने के लिए एक पेज पर नहीं है, बल्कि मुआशी तौर पर इस मुल्क को देखें। पिछले वाले जो हमारे आर्मी चीफ थी, उन्होंने क्या किया था कि एक चलते फलते मुल्क को रोक कर अपनी पसंद के ले आए, और उसके बाद फिर क्या हुआ हाल। लेकिन अब मौजूदा साहब जब से आए हैं, उन्होंने ये जो सरमायाकारी कौंसल वाला जो काम किया है, उसके बाद देखें कि आपके मुल्क में सरमायाकारी की कैसे रेल पेल हुई है। मतलब अगर आप स्मगलिंग रोक रहे हैं, अगर आप गाड़ियों नॉन कस्टम गाड़ियाँ रोक रहे हैं, अगर आप ईरान से तेल नहीं आने दे रहे, अगर आप अपनी जो बॉर्डर है वहाँ पर स्मगलिंग रोक रहे हैं, आप अपने अदारे के अंदर जिन लोगों ने गलत काम किए उनको वो सज़ाएँ दे रहे हैं, तो मेरे ख्याल में इसको मुआशी तौर पर एक पेज पर कहा जा सकता है। मुल्क इस वक्त किसी दूसरे एक पेज का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, और जिस चीज़ के लिए, जिस काम के लिए, जिस मईशत के लिए सब कुछ किया जा रहा है, अल्लाह पाक ये मुबारक हो, और मुल्क की जो मईशत है हर गुज़रते दिन के साथ बेहतर हो। दोनों इस वक्त जो 2029 में जाकर रिटायर होंगे अगर देखा जाए, बल्कि 27 में होंगे, इस हिसाब से अगर देखा जाए 27 तक तो ये जनरल आसम मनीर साहब चले गए और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो 29 तक चले गए। लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है आने वाले वक्त में क्या होने वाला है। इमरान खान साहब एक और भी कानून साजी कर गए हुए हैं। अब उस कानून साजी का क्या होना है, क्या वो कानून साजी वैलिड है, और जब 2027 आएगा तो उस कानून साजी का क्या होना है, उसके तहत क्या हो सकता है, ये मुझे और आपको नहीं पता, बहुत अर्ली है। लेकिन ये एक पेज बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि ये पेज मुआशी तौर पर मुल्क को मजबूत करने के लिए। बस इससे आगे चलते हैं। कल तक यूथ ये बहुत खुश थे, जैसे याहिया अफरीदी इनके साथ हैं, खदीजा शाह को साथ बिठा लिया है, पता नहीं क्या हो गया है। और हामिद मीर साहब ने तो आपको पता है एक कॉलम भी लिख दिया था। अब जब से इनके दो यूट्यूबर ने ये खबर सुनाई है कि याहिया अफरीदी ने मंसूर और मनीब की बात मानने से इनकार कर दिया है, जस्टिस मंसूर और मनीब ने चीफ जस्टिस को गुस्से में ख़त लिख दिया। 31 अक्टूबर की कमेटी मीटिंग में 26वीं आइनी तरमीम का केस फुल कोर्ट में लगाने का फैसला किया गया, मगर कमेटी फैसले के बावजूद कोई काज लिस्ट जारी नहीं हुई। ख़त में मज़ीद लिखा गया कि 2 जजेज़ ने इजलास में फ़ैसला किया 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ केस 4 नवंबर को फुल कोर्ट सुनेगी। 2 रुकनी जजेज़ कमेटी का फ़ैसला अब बरकरार रहेगा। जजेस की जानब से लिखे गए ख़त के मुताबिक कमेटी इजलास में किए गए फैसले पर अमल दरामद करते हुए कॉस्ट लिस्ट जारी की जानी चाहिए। इसी हफ्ते 26वीं तरमीम के ख़िलाफ़ दरखास्तें फुल कोर्ट के सामने लगाई जानी चाहिए। जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब अख्तर ने अपने ख़त में 31 अक्टूबर की मीटिंग मिंट्स रजिस्ट्रार को वेबसाइट पर जारी करने की हदायत भी कर दी है। हुआ कुछ यूँ कि ये दोनों चाह रहे हैं कि याहिया अफरीदी इनके कहने पर केस लगाएं और आइनी तमीम उड़ा दें, लेकिन मेरे ख्याल में ऐसा कैसे हो सकता है। इनको यही नहीं समझ आ रही कि याहिया अफरीदी साहब भी इसमें उड़ जाएंगे। खुदा के बंदो,
یہی دیکھ لو کہ یحییٰ افریدی لگا کے خود بھی اڑ جائے، چلو باقی تو اڑیں گے، یحییٰ صاحب بھی جو ہے وہ بھی جا کے پچھلے بینچوں پر بیٹھ جائیں گے۔ انہوں نے ان کے کہنے پر 4 نومبر کو آئینی ترمیم کے خلاف کیس بھی نہیں لگایا۔ اب انہیں مسئلہ ہو رہا ہے، دونوں اتنے پریشان ہیں کہ 31 اکتوبر کو چیف جسٹس یحییٰ افریدی کو سپریم کورٹ میں پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ 2023 کے تحت کام کرنے والی کمیٹی کا فوری اجلاس بلانے کے لیے خط لکھا۔ تاہم اس کے باوجود چیف جسٹس نے اجلاس نہیں بلایا، جس پر 2 ارکان جسٹس منصور، جسٹس منیب نے جسٹس منیب اختر کے چیمبر کا اجلاس بلا لیا ہے۔ اب جسٹس یحییٰ افریدی وہ غلطی کیوں کریں جو قاضی نے محسوس نشست میں فل کورٹ بلا کر کی تھی اور منصور نے گیم ڈال دی تھی۔ اب یہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ فل کورٹ میں آئینی ترمیم اڑا دے اور جیسے یحییٰ افریدی بھی چیف جسٹس نہ رہیں۔ اب بھلا کوئی اپنے ہی خلاف کیس کیسے لگا سکتا ہے؟ یہ بات میری سمجھ سے باہر ہے، لیکن ظاہر ہے یہ بیچارے کیا کریں، ان کا قصور بھی تو کوئی نہیں ہے، ان کے ساتھ ہوئی تو بڑی بری ہے نا۔ 99 پہ جو سپ لڑتے کی سٹوری کہانیاں ہم سنا کرتے تھے بچپن میں، بلکہ کھیلا کرتے تھے، کئی دفعہ لڑا سپ، ہمارا گیٹی جو ہے وہ 99 پر کھڑی ہوتی تھی جناب، ایک دم آتے تھے اور کڑک ہو گیا 3 چاہیے اور 2 آ جاتے تھے، اور 2 آنے کے بعد 3 کے لیے وہ ڈالتے تھے، 2 آتے تھے 99 پہ، پھر واپس 9 تھے اور اگلا 70 پہ بیٹھا ہوں سی، تو 70 والا جڑا ہے وہ کراس کر جاتا سی۔ اب یہی ہوا ہے، 99 والا سپ لڑ گیا بیچاروں کو، خیر کوئی نہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت تشکیل دیے گئے 12 رکنی سپریم جوڈیشل کمیشن کا پہلا اجلاس آج ہوگا، جس میں آئینی بینچ کے سربراہ اور ارکان کا تقرر کیا جائے گا۔ حکومتی ذرائع کے مطابق جسٹس امین الدین کو آئینی بینچ کا سربراہ بنا دیا جائے گا۔ سپریم جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں وفاقی حکومت سے آئینی بینچ کی سربراہی جسٹس امین الدین خان کو دینے کی تجویز دی جائے گی، اور ذرائع کے مطابق چیف جسٹس کے تقرر کے موقع پر پارلیمانی کمیٹی نے سپریم کورٹ کے جن 2 سینئر ترین ججوں کے نام مسترد کر کے تیسرے سینئر جج کو چیف جسٹس مقرر کیا، ان دونوں میں سینئر ججوں جسٹس منیر علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کے ناموں پر حکومتی آئینی بینچ کی سربراہی کے لیے بھی غور نہیں کرے گی۔ حکومت چوتھے سینئر جج جسٹس امین الدین کو آئینی بینچ کا سربراہ بنانے کی سفارش کرے گی۔ حکومت کو 12 رکنی سپریم جوڈیشل کمیشن، 6 ارکان وزیر قانون، اٹارنی جنرل، نمائندہ پاکستان بار کونسل، 2 ارکان پارلیمنٹ اور خاتون نمائندہ کی حمایت حاصل ہے، جبکہ 7ویں رکن مجوزہ سربراہ آئینی بینچ جسٹس امین الدین خود ہیں، کیونکہ وہ پہلے ہی سپریم کورٹ کے چوتھے سینئر جج کے طور پر سپریم جوڈیشل کمیشن کے رکن ہیں۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی اجلاس بلا کر اپنی رائے دیں گے۔ جسٹس امین الدین کو آئینی بینچ کا سربراہ مقرر کیے جانے کے بعد سپریم کورٹ کے 5ویں سینئر جج جسٹس جمال مندوخیل کو سپریم جوڈیشل کمیشن کا رکن مقرر کیا جائے گا، اور ذرائع کے مطابق سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن مکمل ہونے کے بعد آج ہی 3 سے 6 ماہ کے لیے جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 9 سے 11 رکنی آئینی بینچ تشکیل دیے جائیں گے، اور آئینی بینچ سپریم کورٹ میں اس وقت موجود تمام اپیلیں اور نظرثانی درخواست سنیں گے۔ 3 سے 6 ماہ کی مدت مکمل ہونے کے بعد دوبارہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں معاملہ اس کا جائزہ جو ہے وہ لیا جائے گا۔ یہ اب سارا پروسیس ہے، اور جیسے جیسے آپ کو بتا رہے ہیں ہونا ویسے ویسے ہے۔ اب وہ چاہے اس کو یہاں سے وہاں کر لیں اور وہاں سے یہاں کر لیں، کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ دیکھیں یہ تو ہو سکتا ہی نہیں ہے، اب جو فیصلے ہو چکے ہیں ویسے ہی ہو رہے ہیں۔ یہ بات کہی جا رہی تھی کہ آئینی ترمیم آنی ہے، آئینی ترمیم آ گئی، کہا جا رہا تھا جسٹس منصور منیب جو ہے وہ چیف جسٹس سپریم کورٹ کے نہیں بن سکے تھے، نہ ذہن مانتا تھا، نہ دماغ مانتا تھا، نہ کوئی قانون ایسا تھا، لیکن ایسا ہوا۔ دونوں وہ تڑپ رہے ہیں، ایسے تڑپ رہے ہیں جیسے مچھلی بغیر پانی کے تڑپتی ہے، لیکن ان کے ہاتھ میں اب کچھ نہیں ہے۔ دیکھیں بہت ظلم سہ لیا اس ملک نے، اس ملک کی عوام نے۔ آپ ہمیشہ الزام اسٹیبلشمنٹ پر لگاتے رہے ہیں، آپ ہمیشہ الزام جنرلوں پر لگاتے رہے ہیں، لیکن خدا را اب دیکھیں ذرا اس ملک کی تباہی کے ذمہ دار کبھی شاید کسی دور میں صرف جنرلز کو کہا جاتا تھا، لیکن یہ 2013 کے بعد 2016-17 میں جو ہوا، آپ دیکھیں، آپ کو میں بار بار کہتا ہوں، جو ہاشمی صاحب ہے جاوید ہاشمی صاحب، وہ محدوم جاوید ہاشمی صاحب پہلے بتا گئے تھے کہ اس دفعہ انقلاب عدالتوں کے ذریعے آیا تھا۔ اب دیکھیں ثاقب نثار سے یہ سلسلہ شروع کر لیں، اور ثاقب نثار سے لے کے آج تک کی جو تباہی ہے اس میں آپ کو ججوں کا ہاتھ نظر آئے گا۔ پنجاب میں حکومت، آپ دیکھیں کہ آئین ساز ادارے ہیں، ان کے جو منتخب نمائندے عوام نے کیے ہیں، ان کو جو ایک آئین نے رائٹ دیا ہوا ہے ووٹ ڈالنے، اور ووٹ ڈالنے کے بعد پھر آپ ممبر نہیں رہیں گے، لیکن آپ کے ووٹ کی گنتی ہوگی، اس کو اڑا کر رکھ دیا۔ اور یہ آنے والے دنوں میں منصوبہ کیا تھا؟ منصوبہ یہ تھا کہ یہ جیسے ہی چیف جسٹس بنیں گے منصور علی شاہ،
الیکشن کا جو کیس لگا ہے وہ آئے گا اور پورے کا پورا الیکشن اڑا دیں گے اور دوبارہ الیکشن کروانے کا حکم صادر کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے پاکستان کو کسی بڑے حادثے سے بچایا ہے، اور یہ جو 1 پیج معاشی ٹیم ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات زندگی سے دے، یہ چلے گی، لمبی چلے گی، دور تک چلے گی، اور یہی میں وہ لفظ نہیں بولنا چاہتا وہ کمپنی والا، بہرحال نہیں ہو۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ویسے چیف آف آرمی سٹاف کی 2 سال کی جو مدت ملازم ہے، یہ اچھا پہلے یہ 4 سال ہوتی تھی، بھٹو صاحب نے اس کو 3 سال کیا تھا، تو اب یہ دوبارہ 5 سال کر دی گئی ہے۔ پہلے 4 سال تھی پھر 3 سال تھی، اب 5 سال ہے۔ تو اس پر آپ کی کیا رائے ہے ضرور دیں، اور جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں کل تک یوتھیوں کے فیورٹ تھے، آج پٹواریوں کے یوتھی ہیں فیورٹ ہیں، اس پر بھی آپ اپنی رائے کو ضرور دیں۔ ہونے کیا وانے والا ہے، تمام جو ہمارے اور بھی کچھ اس کے بارے میں اگر کوئی چیز چاہیں جو آپ کے پاس ہو اس پر بات کریں تو اس پہ ہمیں ضرور فرمائیے، اپنا نقطہ نظر اس پہ دیں ہمیں تاکہ اس پہ ہم بات کر سکیں۔ چینل کو زیادہ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور واٹس ایپ گروپوں میں لنک شیئر کریں۔ انشاءاللہ آپ لوگوں سے اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔